बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के दिन ताकत के ऐवानों में बड़ी खलबली मची हुई है। तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस के नताइज का ऐलान कर दिया है। इस पर शोर पड़ गया है। एक पुराने मोरे को भी लॉन्च कर दिया गया है। इससे आपको आगाह करता हूं, लेकिन इससे पहले इमरान खान का जो साइफर केस है, जिसका अब ओपन ट्रायल होना चाहिए था, हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने ऑर्डर भी कर दिया है, आज भी उसका ओपन ट्रायल नहीं किया गया। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की हाजिरी होनी थी, लेकिन आज भी पब्लिक को अंदर नहीं आने दिया गया, आज भी मीडिया को अंदर नहीं आने दिया गया। जिन 3 चैनल्स के रिपोर्टर को अंदर जाने दिया गया, उन्होंने भी अंदर जाके यही कहा कि हम सारे मीडिया की नुमाइंदगी नहीं कर रहे। इमरान खान ने भी कहा, शाह महमूद कुरैशी ने भी कहा कि जज साहब ओपन ट्रायल होना चाहिए। मतलब डर किस चीज का है, बताएं तो सही ना। लेकिन सबसे खतरनाक बात यह है कि ये टोपी ड्रामा करने के लिए कि चलें जी, पब्लिक को भी इजाजत दी गई है, 8 से 10 नामालूम अफराद को वहां बिठा दिया गया। और इमरान खान की जो वकला टीम के मेंबर हैं, वो ये कहते हैं कि वो जेल के कैदी थे जिनको आम पब्लिक बना के वहां बिठा दिया गया था। और मेरी अदना सी राय में वो नामालूम अफराद थे जिन्हें कैदी बना के और फिर पब्लिक बना के वहां बिठा दिया गया, टोटल पूरा करने के लिए कि देखें जी, ये तो ओपन ट्रायल है, पब्लिक को भी आने की इजाजत है। जबकि मीडिया को भी खुलेआम इजाजत नहीं दी जा रही। इंटरनेशनल मीडिया भी बाहर मौजूद था, लेकिन उनको भी इजाजत नहीं दी गई। डर किस चीज का है? डर यह है कि डोनाल्ड डू ने जो ये पैगाम भेजा था, जो धमकी दी थी, जो असद मजीद को भी इतनी खटकी कि उसने कहा जी इनको डिमार्श करें, उस धमकी का असल मुखातिब कौन था, यह सामने आ जाएगा। और अरशद शरीफ का वो मशहूर प्रोग्राम वो कौन था का जवाब मिल जाएगा। लोगों को तो पता है, लेकिन अदालती स्टैंप लग जाएगी उसके ऊपर। इससे डरते हैं, इसलिए इसका पब्लिक ट्रायल नहीं होने देना चाहते। लेकिन अब अगली पेशी 4 तारीख को रख दी गई है। मंडे से बाकायदा ट्रायल का आगाज हो रहा है। आज सिर्फ हाजिरी लगी थी। अगर तो दोबारा इसी तरह किया जाता है, मीडिया को अंदर नहीं जाने दिया जाता, इंटरेक्शंस नहीं होते, तो फिर फौरन से इमरान खान के वकला को दोबारा हाई कोर्ट में जाना चाहिए और कहना चाहिए जी कि डिवीजन बेंच का फैसला इंप्लीमेंट करवा के दें हमें। दूसरी तरफ जैसे ही तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शन में नताइज का ऐलान किया है, जो मैं पहले आपको नताइज बता दूं, फिर बताता हूं किस किस को तकलीफ पहुंची है। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, या जिन्हें निगरान चेयरमैन कहा जा रहा है, वैसे तो वो कानूनी तौर पर आप तहरीक इंसाफ के चेयरमैन है, बैरिस्टर गौहर खान, वो मुंतखब हो गए हैं बिला मुकाबला। बलोचिस्तान में जिनका पैनल जीता है वो है मुनीर अहमद बलोच साहब, ये बलोचिस्तान के सदर हैं तहरीक इंसाफ के। सिंध से हलीम आदिल शेख सदर मुंतखब हुए हैं। अली अमीन गंडापुर को खैबर पख्तूनख्वा का सदर मुंतखब किया गया है। और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, जो खुद जेल में है वैसे, लेकिन वो सदर पंजाब की मुंतखब हो गई हैं। इसके अलावा जनरल सेक्रेटरी और बाकी सारे ओहदे, और जो वो भी मुंतखब हुए हैं ओहदेदार, उनके नीचे सारे सारे पैनल हैं, तो पूरे ओहदेदार जो हैं उसी तरह से मुंतखब हो गए हैं। लेकिन ये सारे अनअपोज्ड मुंतखब हुए हैं, यानी वोट नहीं डालना पड़ा, क्योंकि इनके मुकाबले में कोई दूसरा पैनल था नहीं। फॉर एग्जाम्पल, बैरिस्टर गौर के मुकाबले में कोई और उम्मीदवार नहीं था जो चेयरमैन का उम्मीदवार होता। जो सूबाई सदूर हैं उनके भी मुकाबले में कोई और सदर नहीं था, कोई मतलब पैनल के मुकाबले में कोई दूसरा पैनल नहीं था। इस तरह ये सब अनअपोज्ड मुंतखब हो गए हैं। अब आप कहेंगे कि अनअपोज्ड कौन सा इंतखाब होता है, और इस पर शोर पड़ रहा है। शायद मरियम औरंगजेब का बयान आ गया है, अकबर एस बाबर को दोबारा लॉन्च कर दिया गया है कंपनी की तरफ से कि जाओ जरा तुम भी कार्रवाई डालो। उसने कहा जी मैं इसको चैलेंज करूंगा, हो सकता है वो इलेक्शन कमीशन में इसको चैलेंज कर दे या हाई कोर्ट में चला जाए, डिपेंड करता है कि कौन सा अप्रोप्रिएट फोरम है। जी मैं हम चैलेंज कर देंगे जी, हमें क्या पता क्या करेंगे, लेकिन असल गोल ये है, लाडले की ये फरमाइश है कि बल्ले का निशान नहीं होना चाहिए, तहरीक इंसाफ को माइनस करो, इलेक्शन में मत हिस्सा लेने दो। तो इसका भी फैसला होने जा रहा है और बहुत जल्द होने जा रहा है। 20 दिसंबर से पहले पहले हमें सारी सूरत हाल समझ आ जाएगी, और जनवरी शुरू होने से पहले पहले साइफर केस का भी ये फैसला सुनाना चाहते हैं, तो सब कुछ दिसंबर के महीने में ही तय होना है। इनकी मुनाफकत जरा दिखा देता हूं ताकि आपको पता चल जाए। ये नाज़रीन नून लीग के इंट्रा पार्टी इंतखाबात के नताइज हैं। शहबाज शरीफ सदर मुंतखब हुए हैं अनअपोज्ड, मरियम नवाज शरीफ सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हुई हैं अनअपोज्ड, एहसन इकबाल सेक्रेटरी जनरल हुए हैं अनअपोज्ड, अता तारड़ डिप्टी सेक्रेटरी जनरल हुए हैं अनअपोज्ड, यानी ये सारे ओहदेदार अनअपोज्ड हुए हैं।
تو نون لیگ کے انتخابات پہ تو کسی کو اعتراض نہیں ہے، تو یہاں کیسے اعتراض کریں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اٹھا کے یہ منہ پہ مارو لسٹ، وہ جی کہ اگر ہمارے یہاں اپوزڈ ہوئے ہیں دوسری طرف کوئی کھڑا ہی نہیں ہے، تو نون لیگ نے بھی ایسے ہی کیا ہے، کیونکہ اس ٹائم ایک سازش چل رہی ہے۔ رپورٹس یہ بھی تھیں کہ ادارے سونگتے پھر رہے ہیں کہ اگر یہ باقاعدہ الیکشن کریں گے، ووٹیں ڈالیں گے، ان کے لوگ آئیں گے سامنے تو انہیں اٹھا لیا جائے گا سب کو۔ تو اس کے علاوہ کوئی طریقہ ہی نہیں تھا پارٹی کے پاس، پارٹی کو اتنا مجبور کر دیا گیا ہے، ورنہ تحریک انصاف نے تو جب یہ نئی جماعت تو 2013 کے الیکشن سے پہلے انٹرا پارٹی انتخابات کروا دیے تھے۔ آپ کو پتا ہے کتنی پارٹی میں لڑائیاں شروع ہو گئی تھیں، جہانگیر ترین اور شاہ محمود قریشی کی کتنی لڑائی ہو گئی تھی، تو بہت سارے اس وقت پرابلم کریٹ ہوئے۔ عمران خان کی پارٹی جو ہے اس میں لڑائیاں شروع ہو گئیں، لیکن عمران خان نے کہا پھر بھی کروائیں گے تو اسی طرح کروائیں گے، ووٹنگ کروائیں گے، پورے پینل لڑیں گے، ایک دوسرے سے مقابلہ کریں گے۔ لیکن اب حالات ایسے بنا دیے گئے ہیں، لیڈر کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، آدھی سے زیادہ قیادت روپوش ہے، کیونکہ جھوٹے مقدمے بنائے ہوئے ہیں، جن کو پکڑتے ہیں ان کو تشدد کا نشانہ بناتے ہیں۔ ایسے میں اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا۔ لیکن اگر کوئی کہے جی کہ تحریک انصاف بھی سیم پارٹی ہے، یہ درست نہیں ہے۔ تحریک انصاف آج سے 10 سال پہلے بالکل فری اینڈ فیئر الیکشن کروانے کی کوشش کر چکی ہے۔ ظاہر ہے اس میں پرابلمز آئے تھے، عمران خان کو شوق لگا تھا کہ کس طرح سے خرید و فروخت ہوئی اور سارے پرابلم ہوئے، لیکن کوشش کی گئی تھی۔ باقی پارٹی میں تو کوشش ہی نہیں ہوتی۔ اور آپ مجھے بتائیں کہ شریف خاندان یا زرداری خاندان کے باہر کسی کو چیئرمین بنایا جا سکتا ہے؟ بے نظیر کی زندگی میں امین فہیم کو شاید ہیڈ بنا دیا گیا تھا پارٹی کا، لیکن بے نظیر کے جانے کے بعد اب جو صورتحال ہے پیپلز پارٹی میں بھی ایسا نہیں ہو سکتا اور شریف خاندان میں بھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ لیکن اب منصوبہ کیا ہے؟ اکبر ایس بابر لے کے جائے گا پٹیشن، اور جی ہم بانی رہنماؤں میں سے ایک رہنما ہیں، میں نے بھی پینل اپنا دیا تھا، مجھے لڑنے نہیں دیا گیا، اور اس طرح کی باتیں کی جائیں گی، جبکہ اکبر ایس بابر کو تحریک انصاف پارٹی سے آج سے 10 سال پہلے نکال چکی ہیں۔ اکبر ایس بابر 2014 میں مبینہ طور پہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ آیا، کیونکہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کی بات مان کے دھرنا ختم نہیں کر رہے تھے۔ اس ٹائم بھی جنرل راحیل شریف نواز شریف کو بچا رہے تھے، انہوں نے نواز شریف کو اس حد تک بچایا کہ ڈان لیکس میں بھی نواز شریف کو، مریم کو بچانے والے وہی تھے، ورنہ کتنا بڑا یہ سیکیورٹی بریچ تھا۔ یہ کہتی ہیں کہ سائفر ہمارا سیکرٹ تھا، سائفر تو سیکرٹ ہے نہیں، ایک امریکہ نے دھمکی دی، عمران خان نے عوام کو بتا دیا۔ سیکرٹ تو وہ ڈان لیک سے جو لیک ہوا تھا کہ ہماری فوج خود بندے بھیجتی ہے، دہشت گرد بھیجتی ہے، ہماری فوج ہے جو دہشت گردی کے پیچھے ہے، یہ تھا سیکرٹ، یہ کیسے بتا دیا تھا؟ لیکن اس پر کوئی کیس نہیں بنا۔ تو اس میں بھی جنرل راحیل شریف نے بچایا تھا نواز شریف کو اور ان کی بیٹی کو، تو وہ بچاتے چلے آئے تھے، لیکن کیونکہ عمران خان نہیں مان رہے تھے بات، کیونکہ دھرنا نہیں ختم کر رہے تھے، پھر اس دھرنے کے دوران اکبر ایس بابر کو لانچ کیا گیا تھا مبینہ طور پہ۔ تحریک انصاف کے خلاف جب کوئی سازش کرنی ہوتی ہے اس کو لانچ کر دیتے ہیں، کیونکہ ایک مسئلہ ہے کہ اگر کوئی غیر متعلقہ شخص کو اس طرح کی بات کرے تو کہتے ہیں کہ آپ کا کوئی اس میں لینا دینا نہیں ہے، اور پھر عدالتیں کیس نہیں سنتی۔ تو اس بندے کو رکھا ہوا ہے، اب آپ ذرا غور کریں، یہ بندہ کہتا ہے جی میں بانی تحریک انصاف کا ممبر ہوں، نہ اس سے 9 مئی کی مذمت کروائی جا رہی ہے، نہ پارٹی چھڑوائی جا رہی ہے، نہ آئی پی پی میں اس کو شامل ہونے کا کہا جا رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ تحریک انصاف کا ممبر نہیں ہے۔ ویسے میرا تو یہ ماننا ہے کہ کردوغلو ویسے ہی بدنام ہے، کچھ لوگ تو آج کے دور کے کردوغلو ہیں۔ اب ایک اور بڑی مہم شروع ہوئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ عمران خان اداروں سے معافی مانگ لیں تو شاید ان کو معاف کر دیا جائے گا، الیکشن تو پھر بھی نہیں لڑ سکیں گے، لیکن ان کی یہ جیل والی سختیاں ختم ہو جائیں گی۔ آپ کو پتہ یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ کیونکہ عمران خان کے پاس نمبر 1 وقت ہی وقت ہے، اور نمبر 1 یہ جنگ وہ جیت چکا ہے۔ یہ تو دوسری سائڈ کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اس کو زندگی دے اور ایک بار یہ قوم اسے وزیر اعظم بنانے کا شوق پورا کر لے، ورنہ بنگالیوں کے دل میں جو نفرت ہے نا، وہ نفرت بھول جائیں گے لوگ۔ یہ لوگوں کو بات سمجھ نہیں آ رہی، اور اسی لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کے پاس وقت کم ہے۔ یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن سے پہلے عمران خان کے حوالے سے ایسا کوئی بیانیہ بن جائے کہ وہ معافی مانگ رہا ہے، وہ پاؤں پکڑ رہا ہے، وہ لیٹ گیا ہے، وہ سو گیا ہے، وہ بزدل ہے، اس نے ڈیل کر لی ہے۔ یہ کرنا چاہتے ہیں، جبکہ ڈیسپریٹ خود ہے۔ اب عمران خان سے این آر او مانگ رہے ہیں۔ این آر او کیا ہے؟ کہ ہمیں انڈورس کر دو، یہ کہہ دو کہ ہم غدار نہیں ہیں، یہ کہہ دو کہ ہم ملک دشمن نہیں ہیں، یہ کہہ دو کہ ہم نے سازش نہیں کی تھی۔ یہ عمران خان سے کہلوانا چاہتے ہیں، تو میں ان کو مشورہ دوں گا فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے دیں، اتنا مت ڈریں، ان عہدوں پہ بیٹھے لوگوں کو اتنا بزدل نہیں ہونا چاہیے، ہمت کریں، اس کے پاس کوئی بندوق نہیں ہے، ہمت کریں، فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے دیں، وہ نہیں نکالے گا آپ کو نوکری سے، وہ پہلے بھی کہہ چکا ہے، مجھے اب بھی یقین ہے وہ اتنے بڑے دل کا بندہ ہے، وہ اب بھی نوکری سے نہیں نکالے گا۔ ہاں، ایکسٹینشن کی گارنٹی نہیں ہم دے سکتے، ایک ایکسٹینشن کے لیے اگر پورا ملک تباہ کرنا ہے تو پھر ظاہر ہے کہ ریزسٹنس چلتی رہے گی،
لیکن اگر آپ صرف نوکری کی بات کر رہے ہیں تو وہ نوکری سے نہیں نکالے گا، 3 سالہ مدت ضرور پوری کریں گے۔ اس لیے فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے دیں، آپ اپنا کام کریں، عوام کے منتخب نمائندوں کو اپنا کام کرنے دیں اور ملک اسی طرح آگے بڑھے گا، ورنہ یہ ملک صرف تباہی کی طرف فیل بریکوں کے ساتھ دوڑتا چلا جا رہا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ۔